तुझे मेरे मुर्शद वाला जा फोड़ा लालनी ये जो प्रोजेक्ट बनना है इससे जन्नत मिलनी है, ये मैं आगे आगे झोली आपसे फैलाती हूँ कि अपनी जन्नतें बनाएं। हर जगह से एक फरा उठ के हकूकुल इबाद में हिस्सा ले। मैं हक का बात कर रही हूँ कि असद भाई और आप वाकई बहुत अनमोल हैं। मादी खिदमत वाला बंदा सिद्धाई जन्नत जावे जीवन मावा सोनिया। कुछ ऐसे औलाद है जो कि अपने वालिदैन के होते हुए उनकी कदर नहीं कर रहे हैं। एक बेटे ने अपनी वालदा के लिए इतना खूबसूरत कमरा बनाया है कि शायद मैं अपना रूम भी ना बना सकूं। उस बेटे ने अपनी मरहूम वालदा के लिए क्या बेहतरीन इस रूम को सजाया है। या बेटे को डेडिकेट कर रही हैं। अरे माशाल्लाह। मैं आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ और बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। बाजी बुशरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इनसे। क्या बात है। कोई बाजी बुशरा के लिए तालियां होनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। मैं अपनी ही निकाल अल्लाह ताला ऐसे बहुत से बेटे और बेटियां एक एक करके साथ जोड़ता जाए। तो मेरी आपसे गुजारिश है, DHA सिटी फेज़ 9 का घर बनाने में बिनते फातिमा फाउंडेशन कराची का ज़रूर साथ दीजिए। आज हमारे साथ बिनते फातिमा इस्लामाबाद चलिए फरजाना माँ का एक वो घर कि जो इस्लामाबाद बनी गाला में आबाद है। तो आए साथ चलते हैं, साथ मेहमान खुसूसी भी हैं, वो मैं आपको तारुफ कराऊंगा। अस्सलाम वालेकुम। ये एक बड़ी अलग सी एक्साइटमेंट है, ये शायद वो समझ सकता है कि जो माँ की मोहब्बत को जानता हो। आप सब लोग भी देखिए कि वहाँ पर स्क्रीन पे भी दिखाया जाएगा कि हम क्यों यहाँ पर आए और किस मकसद के लिए आए। अस्सलाम वालेकुम जी असद। आज बिनते फातिमा फाउंडेशन कराची से हम लोग जो है DHA सिटी फेज़ 9 जो घर बनने जा रहा है इस्लामाबाद में, उन माओं की आवाज़ लेकर आए हैं। आज फरा बहन ने हमें मदऊ किया है कि उनकी आवाज़, माओं की आवाज़ लोगों तक पहुंचाई जा सके। आए आज आपको मैं पूरा इवेंट दिखाता हूँ, आपको भी इसमें शामिल करता हूँ। हूँ कि मेरे साथ बहुत प्यारे लोग हैं, अल्लाह ने मुझे बहुत प्यारे लोगों से जोड़ा है। अल्लाह ताला कुछ लोगों को, अपने बंदों को चुन लेता है जो इतने मुश्किल काम कर लेते हैं इंसान, जो बहुत मुश्किल काम हमसे अपने एक बंदे को नहीं संभाला जाता, रिश्तेदारों में या किसी में भी, माँ बाप को या किसी को भी। तो इन लोगों का काम जो है, इनको जो चुना रब्बुल इज़्ज़त ने, मैं बहुत हैरान हमेशा रहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने कोई वसीले बनाए, कोई रास्ते बनाए, तो हमें DHA सिटी में 1 एकड़ जगह मिल गई। अब उस पे काम हो रहा है, इसके लिए मुझे बाहर निकलना पड़ेगा क्योंकि ये छोटे पैसे नहीं है। मेरी आखिरी ख्वाहिश ना इनकी चाहत है, आप अपने आप को समझ के ना कि आप भी माएँ हैं, आप इसको समझ के आप इसको आगे लेके चलो ताकि मिल के ना इन माओं का घर बनाए। मुझे फरजाना माँ को हमें यहाँ बुलाने का क्या पर्पस था? एकदम मुझे ख्याल आया जोर की नमाज में कि आए ये लोग मेरी तरफ, और हम पूरा प्लान करते हैं वहाँ पर सारा। और जब ये वहाँ पहुँचे, वहाँ बैठ के प्लान हुआ कनाडा का, वहाँ काम करेंगे सारे इंशाअल्लाह ताला ना। तो मुझे ये अजीज़ कौन है? मुझे सारी माएँ अजीज़ है। अच्छा, उस स्पीच में मेरा लालच क्या है? अल्लाह मेरी माँ जो तेरे पास आई है उसको बेहतरीन जगह दे दे। आमीन। बहुत जाना तौर पे फरा ने अल्लाह के हुक्म से हमें इस्लामाबाद बुलाया, तो मैं तो ये अभी बैठे बैठे मेरे दिमाग में ये आया कि हर जगह से एक फरा उठे, अल्लाह, हर जगह से एक फरा उठे और उठ के हकूकुल इबाद में हिस्सा ले। मैं हक का बात कर रही हूँ। वालेकुम सलाम। बहन कहाँ से बात कर रही हैं आप? जहलम से। कि असद भाई और आप वाकई बहुत अनमोल हैं कि अल्लाह ताला ने आपको एक खिदमत के लिए थी। मैं एक माओ को कलाम सुनाना चाह रही थी, मेरी फरमाइश थी कि मैं क्या सुना चाहेंगी आप? बिस्मिल्लाह। कि ऊंचिया लंबिया लाल खजूरा दूर जिला दिया हर एक चीज बाजारों लबदी नहीं लबदिया ने मां बुढ़ड़ी मां जिस घर विच होवे रहमत मी बरसावे मां दी खिदमत वाला बंदा सीधा ही जन्नत जावे जीवन मावा सोनिया अल्लाह मावा सोनिया।
کچھ ایسے اولاد ہیں جو کہ اپنے والدین کے ہوتے ہوئے ان کی قدر نہیں کر رہے ہیں، اور کچھ ایسی اولادیں ہیں جو اپنے والدین کے جانے کے بعد بھی ان کے احصال ثواب کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہے صدقہ ہیں۔ جاریہ۔ دکھاں کی روٹی سونا دسان ہائی تبار بالنی مائے نکی درد چھوڑے دا حالنی مائے نکی تم دکھے میرے مرشد والا، تم دکھے میرے مرشد والا، جہاں بولا لالنی مائے نگی درد چھوڑے نہ حالنی مائے نگی۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ خیر۔ تو اپنے ضبط میں قابو پانا بڑا مشکل ہے، شاید کہ اگر ہم لوگ اگر ٹوٹ جائیں تو پھر ان کو کیسے جوڑیں گے؟ اللہ الرحمن الرحیم۔ فضل خدا کا سایہ تم پر رہے ہمیشہ، ہر شب ہو مبارک، ہر دن بخیر گزرے۔ یہ آپ بیٹے کو ڈیڈیکیٹ کر رہی ہاں ہیں؟ جی، ماشاء اللہ، میں آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں اور بہت زیادہ مس کرتی ہوں۔ باجی بشرا بہت زیادہ خیال رکھتی ہیں، میں بہت زیادہ خوش ہوں ان سے۔ کیا بات ہے، بھائی باجی بشرا کے لیے تالیاں ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں۔ میں اپنے لیے نکال جو میسیجز بھی کر رہے ہیں وہ بھی بھرمار ہے۔ فرزانہ ماں اور بیٹا دونوں ماشاءاللہ بھرپور نیکیاں کما رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے اسد بھائی اور فرزانہ ماں کو ایک پروگرام ایسا بھی کرنا چاہیے جس میں پتہ لگے کہ کیوں کیسے مائیں اتنی مجبور ہو کر گھر سے نکلتی ہیں۔ اللہ، یہ نہیں ہو سکے گا، کیونکہ میرے پاس جب آتی ہے مائنا تو میں ان سے ان کا پاس نہیں پوچھتی کہ کس طرح آئے ہو، کون ظلم کرتا ہے، کیونکہ ان کا دل دکھتا ہے۔ آپ سب کو کچھ دکھانا بھی چاہ رہے ہیں، آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ایک بیٹے نے اپنی والدہ کے لیے یہاں ایک اتنا خوبصورت کمرہ بنایا ہے، اتنا خوبصورت کمرہ بنایا ہے کہ شاید میں اپنا روم بھی نہ بنا سکوں، بالکل ایسے ہی۔ اتنا خوبصورت بنایا ہے۔ یعنی کہ اس دنیا میں ابھی بھی، اس پاکستان میں ابھی بھی ایسے بیٹے ہیں کہ جو کامیاب ہیں، دنیا سے ان کی مائیں چلی گئی ہیں لیکن دعاؤں کا سلسلہ ابھی بھی ہے ان کے ساتھ۔ یہ وہ روم ہے کہ جو کہ بغیر کوئی تشہیر کیے ہوئے، بغیر کچھ بھی، اس بیٹے نے اپنی مرحوم والدہ کے لیے کیا بہترین اس روم کو سجایا ہے۔ یہ دیکھیے کتنا خوبصورت جو ہے اس کو سجایا، اور ماشاءاللہ ایک ایک چیز جیسے اگر میں آپ کو دکھاؤں کہ اس میں جو ہے ان کے بیڈ بہترین اچھے والے، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر اتنی خوبصورت عبارت جو ہے وہ یہاں پہ وہ لکھی گئی ہے ماؤں کے لیے۔ اور آپ نیچے اگر دکھائیں تو کتنی خوبصورت فلورنگ ہے آپا۔ ایک ایک چیز اس نے، یہ دیوار، یہ لائٹیں، یہ پھول، یہ بیڈ، اتنی خوبصورت جو ہے اس کے اوپر وہ کی ہے۔ جی جی، یہ ان کی والدہ کی، جی جی ان کی تصویر ہے ان کی والدہ کی۔ جب میری بیٹھے بیٹھے تو یہ ذہن میں آ رہا تھا کہ ایک اور ایک 11 ہو گئے۔ یہ ایک مثال ہے کہ ایک اور ایک ملے تو 11 بن جاتے ہیں، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بہت سے بیٹے اور بیٹیاں ایک ایک کر کے ساتھ جوڑتا جائے، اور اس طرح سے ہماری ماؤں کو جو صرف 500 کے جو کہہ رہے ہیں کہ بیڈز بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس میں جلد از جلد خیر ڈالے اور یہ کام جو ہے مکمل ہو سکے۔ میں سب سے پہلے اپنے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میرے اللہ نے نا یہاں تک پہنچا دیا۔ آپ لوگ بھی اس اللہ کے تحفے میں حصہ ڈالیں، اور اپنے عزیزوں کے اور اپنی آخرت کے لیے، اپنے بچوں کے لیے دعائیں سمیٹیں۔ جزاک اللہ۔ آپ یہ دیکھیں کہ باقی اور کام بھی سارے میں ان کو بھی کہہ کے آئی ہوں، آپ کا گھر بڑا پیارا سا بنے گا، میری آس ہے یہ۔ صرف کراچی والے نہیں، ساری جتنی بھی مائیں، اللہ تو سب کا گھر
اتنی مخلوق ہے وہ بنا رہے ہیں نا سب کے گھر ہے نا سب کے بالکل یہ بھی اللہ تعالیٰ ان کے بھی بنائے گا گھر انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کے بڑے پیارے گھر بنیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ جو اتنے شوق سے سب نے مجھے رات کو فون کیا، میں نے سب کو یہ کہا اس کام کے لیے، تو ان سب نے کہا ہم نے کرنا ہے، ہم کریں گے انشاءاللہ، ہم کریں گے یہ کام۔ ہم جو دنیا میں گھر بناتے ہیں اس سے جنت نہیں ملنی، یاد رکھیں۔ یہ جو پروجیکٹ بننا ہے اس سے جنت ملنی ہے۔ یہ میں آگے آگے جھولی آپ سے پھیلاتی ہوں کہ اپنی جنتیں بنائیں سارے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بہت سے بیٹے اور بیٹیاں ایک ایک کر کے ساتھ جوڑتا جائے اور یہ کام جو ہے مکمل ہو سکے۔ آمین۔ تو بس اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کیجیے اور بنت فاطمہ فاؤنڈیشن DHA سٹی فیز 9 میں الحمدللہ ابھی ہم لوگ اسی ہفتے میں جو ہے نقشہ جو ہے وہ سبمٹ کر دیں گے۔ اسی ہفتے میں انشاءاللہ اس کی کیوریز ہوں گی، جو بھی چیزیں ہوں گی اس کو سورٹ آؤٹ کر کے فائنلائز کی طرف انشاءاللہ اسی ہفتے میں ہم چلے جائیں گے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے آپ DHA سٹی فیز 9 کا گھر بنانے میں بنت فاطمہ فاؤنڈیشن کراچی کا ضرور ساتھ دیجیے۔ آپ یہ مدد اپنی زکوٰۃ عطیات سے بھی کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔